عاشقوں کے سینے میں
من جانا ہے مدینے قبر میں بھی کہتا ہے میں نے جانا ہے مدینے قبر میں بھی کہتا ہے میں نے جانا ہے مدینے قبر میں بھی کہتا ہے میں نے جانا قبر میں بھی کہتا ہے اور بادی اس کے مرنے کے ہر زبان پہ چرچا تھا کہ آدمی یہ اچھا تھا مر گیا مدینے آدمی یہ اچھا تھا اب بہت خوبصورت شعر ہے قابل سماع ہاں کون ہے تیرا رہبر پوچھا تو خضر بولے کہ کالی کملی والے ہیں وہ رہتے ہیں مدینے میں کالی کملی والے ہیں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے جس جس کی جھولی میں ہے جو جو حضور کا لنگر کھاتا ہے